السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک نئے اپڈیٹ کے ساتھ عبد الستار خان لغاری آپ کی خدمت میں حاضر فرند. اگر آپ نئے میرے چینل میں آئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دو، ساتھ بیل کا آئیکن دبانا مت بھولیے. چلتے ہیں ہم اپنی نیوز کی طرف. سعودی وزارت صحت نے کرونا وائرس کے پھیلاؤ سے بچاؤ کی بابت آگئی مہم جاری رکھے ہوئے ہے. سعودی وزارت نے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ وہ دستانے انتہائی ضرورت کے تحت ہی استعمال کریں، عموماً اس سے گریز کریں. العربیہ نیٹ کے مطابق وزارت صحت نے توجہ دلائی ہے کہ دستانے کرونا وائرس سے نہیں بچاتے، یاد رکھیں کہ دستانے آلودگی کا ذریعہ بن جاتے ہیں. بیان میں کہا گیا ہے کہ دستانے استعمال کرنے والے کو ہر وقت یہ احساس رہتا ہے کہ ہاتھ صاف آئیں کہ صاف نہیں ہوتے. وزارت صحت نے پھر سعودیوں اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ وہ اپنے ہاتھ بار بار دھوتے رہیں. ماہرین صحت کا یہی کہنا ہے کہ نئے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے گرم پانی اور صابن سے مسلسل ہاتھ دھوتے رہیں، ہر مرتبہ کم سے کم 20 سیکنڈ تک ہاتھ دھوئیں اور ہاتھ دھونے کے لیے گرم پانی کا استعمال کریں. اگر پانی ٹھنڈا ہو تو ایسی صورت میں صابن سے ہاتھ 20 سیکنڈ تک ضرور دھوئیں. فرنٹ یہ تو تھی آج کی ابھی کی تازہ ترین ہیڈ لائن، اور نیکسٹ اپڈیٹ کل ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ.